खैबर पख्तूनख्वा में चाबी है खान की रिहाई की। ये जो बड़े बड़े दावे कर रहे हैं, इनको अपनी बीवियां घर में भी नहीं छोड़ेंगे। अगर 10 साल बाद भी मेरी बात सही ना निकले, मेरा जुबान काट दें। पीटीआई में जो आज कल्चर है, टीसी कल्चर है, पॉलिश कल्चर है, रिक्वेस्ट करता हूँ कि अली मापा अल्लाह रसूल का वास्ता है, उधर मत जाएं, मेरा साथ दे। सर, मेरे सर पे हाथ रखें आप, देखिए खान साहब बाहर आता है कि नहीं है। वो जब खान की रिहाई की बात आती है तो वो चुप जाते हैं, जब उसकी बात आती है बच्चे और एक एक वर्कर के पास जाना, उनसे वोट लेना कोई आसान काम नहीं था। माँ बाप वाला रिश्ता बना हुआ है। हम इनके लिए मतलब मैं इनके लिए जान देता हूँ और ये हमारे लिए जान देते हैं। और मैं लिख के देता हूँ कि मैं इलेक्शन के दिन 3-4 घंटे सोया रहता हूँ। एक दिन तो सोया रहता हूँ, लेकिन 5 साल जागा रहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 4-5-6 ट्रांसफार्मर में रोजाना लगाता हूँ। मैं चैलेंज करता हूँ पाकिस्तान की सियासत को, चैलेंज अपने पीटीआई वालों को चैलेंज करता हूँ, दिखा दे मुझे, रिकॉर्ड निकाले। अगर 2 भी कोई रेगुलर निकाले, मैं इस्तीफा दे दूंगा। शौकत खान हमने पता नहीं क्या हीरा पैदा किया है, खुदा की। एमपीए साहब किस साइड पे बैठे हैं? चारपाई के नीचे वाली साइड पे बैठे हैं, ऊपर वाली साइड पे काम करवाने वाले लोग होगा। नाज़रीन, आज मैं इस वक्त पेशावर में मौजूद हूँ, एक मकामी एमपीए के डेरे पे मौजूद हूँ। यहाँ मैंने एक चीज़ देखी है, वो मैं आपको भी दिखाना चाहता हूँ, लेकिन वो बाकी बातें मैं बाद में करता हूँ। पहले मेरे साथ हैं ये एमपीए साहब, इनकी कचहरी जारी है। इसमें आपको दिखाते हैं कि यहाँ क्या हो रहा है। और ये आप देख सकते हैं नाज़रीन, ये कचहरी जारी है। ये मुख्तलिफ लोग जो हैं वो डेरे पे मौजूद हैं और इनको कावा पिलाया जा रहा है। और कावा पिला के मतलब आने जाने लोगों को कावा, पानी, चाय वगैरह पूछी जाती है। और इसके बाद ये सारे लोग जो हैं मुख्तलिफ अपने काम करवाने के लिए आ रहे हैं। वो सामने आपको जो शख्सियत नज़र आ रहे हैं वो एमपीए साहब हैं, फजल इलाही साहब, हाजी फजल इलाही साहब यहाँ के मकामी एमपीए हैं। और नाज़रीन, जो एक सबसे अच्छी बात है वो मैं आपको दिखाऊं, जो मुझे एक अच्छी चीज़ लगी, जो मैं चाहता हूँ मुल्क पाकिस्तान में, पाकिस्तान के जितने भी एमपीएस हैं, जितने भी एमएनएस हैं, अगर उनको आप मुंतखब करते हैं, आप अपना एक कीमती वोट देते हैं उनको इक़्तिदार में लाने के लिए, उनको अयाशियाँ करवाने के लिए, उनको हवादार खुल और कमरों में रहने के लिए, और बड़ी बड़ी गाड़ियाँ वो जो जुटते हैं, वो जो इंजॉय करते हैं। ये देखें नाज़रीन, ये चारपाई है, एक बड़ी चारपाई आपको नज़र आ रही है। आपको जो मेन चीज़ बतानी है, और वो एमपीए साहब किस साइड पे बैठे हैं? चारपाई के नीचे वाली साइड पे बैठे हैं, ऊपर वाली साइड पे काम करवाने वाले लोग। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम क्या है सर? मौलाना गुलामुल्लाह हमदानी जी। सर, आपका इस डेरे से क्या ताल्लुक है? हाजी साहब से क्या ताल्लुक है? हाजी साहब से हमारा बड़ों का ताल्लुक था बहुत ज़माने सा, और फिर हमारा ताल्लुक भाई जैसा है उसके साथ। और जब भी हम आते हैं तो ये हमें एक एमपीए का उजरा नहीं लगता है, ये हमारा अपना उजरा और देरा लगता है। माशाल्लाह, आपने सर पे एक बेहतरीन इस्लाम की जो वो कैप है वो पहनी हुई है, दाढ़ी मुबारक रखी हुई है, और बड़े माशाल्लाह सोफिस्टिकेटेड मुस्लिम लग रहे हैं। तो मुझे एक चीज़ आपसे पूछनी है, आप क्योंकि हमें गाइड करेंगे, मैं नहीं आपको गाइड करूंगा। एक हमारा दीन जो है इस्लाम, वो क्या कहता है, इन एमपीए साहब के लिए क्या कहता है, एमएनए साहब के लिए क्या कहता है, मिनिस्टर के लिए क्या कहता है, कि वो किस तरह इंसानियत की खिदमत करें? असल में इस्लाम में हम देख सके तो हमारे इस्लाम ने जो हमारे मिनिस्टर या जो नाम आप देते हैं, हाँ, ये एक खादिम का दर्जा उनको देते हैं। हाँ जी, सैयदुल कौमी फी सफर खादिम हो, सफ़र में जो सरदार है, मशर है, वो अपने लोगों का और अपने जो छोटे हैं वो उनका खादिम है। वो हमारे एमपीए साहब हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह खादिम की तरह अपने हल्के की अवाम की और अपने जो बच्चे हैं सब आप देख सकते हैं, वो बच्चों की तरह उनको देखते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे एमपीए में जो इस्लामी तर्ज अमल है वो अल्हम्दुलिल्लाह सही तरीके से हम देख सकते हैं। मुतमिन है आप? मुतमिन है। आप दुआ कर, 100% आप दुआ करें कि अल्लाह ताला सारे एमपीएस एमएनएस को ऐसा ही बना दे। हमारा दुआ है कि हमारे पाकिस्तान में जितने भी एमपीएज एमएनएज और भी ऑफिसर हैं, सबको अल्लाह इस एमपीए के जैसे बनाए। जी, बहुत मेहरबानी। नाज़रीन, यहाँ मैं एक आपको बात क्लियर कर दूँ, बाय गॉड, ये बात ऐसी है कि जब कोई जर्नलिस्ट किसी की फेवर में बात करता है तो उसको कहा जाता है कि ये टाउट है या पैसे लेके इसने ये वीडियो बनाई है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कोई ऐसी बात नहीं। ये सिर्फ मेरे दिल की बात है, मेरे दिल को एक बात अच्छी लगी है। और ना ही को मैं पीटीए का वो एंकर हूँ, जिस तरह आप बात करते हैं ना, मैं ये एक बात जो मैंने देखी है, मैं चाहता हूँ कि मुल्क पाकिस्तान में ऐसे एमपीएज हों। हम देखते हैं अमूमन पंजाब में एमपीए साहब के डेरे के अंदर आने नहीं देते, और जब आप अंदर आ जाएं वो कहते हैं जी साहब सुते हुए ने, साहब आराम कर रहे ने, साहब पिछले गारे च ने, और साहब
اور واٹ از صاحب یار, یہ صاحب کب وہ صاحب اور سردار یا جگیردار وہ وڈیرا, جب آپ ایسے لوگوں کو اپنے نمائندے منتخب کریں گے, آپ ان کو اپنا بنائیں گے, تو ناظرین کرام ایسے انقلاب نہیں آتے, ایسے قومیں نہیں بدلتی. اگر آپ کو چاہیے کہ حاجی صاحب سے بھی ہم بات کرتے ہیں, آپ کیمرہ مین آپ کو دکھائیں گے, لوگوں سے مل بھی رہے ہیں, بغل گیر بھی ہو رہے ہیں. آیا جائے. السلام علیکم جی. حاجی صاحب تشریف رکھے پلیز. سر الحمدللہ. کیسے ہیں آپ سر؟ الحمدللہ کرم اللہ کا. ماشاءاللہ سر, میں نے ادھر آ کے دیکھا ہے, یہ آپ کے منہ پہ تعریف نہیں ہے, یہ ہم نے سنی ہے, تو سن کے آئے ہیں. مجھے یہاں میں پشاور میں آیا ہوں, مجھے لوگوں نے بتایا کہ ایک آپ کو ڈیرا بتاتے ہیں کہ وہاں ایسے مطلب لوگ آتے ہیں اور بڑی خوشی کے ساتھ آتے ہیں اور ان کے کام ہوتے ہیں. اور ایم پی صاحب ماشاءاللہ آپ اس سائڈ پہ بیٹھے ہیں, آپ تو وہاں بڑی کرسی لگا کے بیٹھے ہیں. تو بس توفار پھر جان چھوڑانا مشکل ہو جائے گا. اللہ حساب کتاب ہے, آخرت ہے, ایمان ہے, چھوٹے بڑے کی حق ہے, یہ بہت مشکل کام ہے. حاج صاحب کب سے آپ, سب سے پہلے آپ بتائیں 2001 سے سیاست میں کب سے ہیں آپ؟ میں 1996 میں آپ کو پکچر شیئر کروں گا, وہ آپ ساتھ رکھ لیں. 96 میں صوبائی کمیٹی کا ممبر تھا, اویز علی ہمارے صدر تھے, اور میں آرگنائزر تھا پشاور کا, اور ساتھ ہی جو ہے نا ملاکان کا. تو اس ٹائم میں 22 سال کا تھا, 21-22 سال کا, کہ میں ادھر جاتا تھا خان کے ساتھ, 24 گھنٹے ہوتا تھا میں. اور جہاں بھی ہم جاتے تھے تو تو ہم ملاکانڈ اور پورے صوبے میں جو ہے نا خان کے ساتھ پھرتے تھے. ہم 13 بندے تھے اس ٹائم. اس سے لے کے پھر 2001 میں پریکٹیکل سیاست میں آ گیا ہوں. الیکشن کی اپنے قوم نے اعتماد کی مجھ پہ 2001 میں. پھر 2003 پہ مجھے جو ہے چونکہ قوم کا اعتماد اور وہ سپورٹ حاصل تھا, تو اس وجہ سے میں ضلع کا ڈسٹرکٹ ممبر بن گیا ہوں, ضلع کا الیکشن جیتا. پھر اس کے بعد 2006 میں ناظم بنا. پھر اس کے بعد پارٹی میں جو ہے 2012 میں انٹرا پارٹی الیکشن آ گئے, اس میں میں تحصیل صدر بن گئے. لیکن وہ ایسا نہیں تھا جو آج کل یہ پارٹی میں پی ٹی آئی میں, تاکہ پتہ چلے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. پی ٹی آئی میں جو آج کلچر ہے, ٹی سی کلچر ہے, پالش کلچر ہے, کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا ہے کسی کا, کوئی ورکر کے ساتھ اس کے لنک نہیں ہوتے, جا کے وہ پھر صدور بنا لیتے ہیں. اور پھر وہ جب خان کی رہائی کی بات آتی ہے تو وہ چھپ جاتے ہیں. جب اس کی بات آتی ہے, صدر ہوتا ہے پورے پاکستان کا, اگر پاکستان کے لیول پر بھی جو صدر رہ چکے ہیں آپ ان کا نکال لیں, ریکارڈ نکالے, 100 بندے نہیں لا سکتے. تو اس کہنے کا مطلب یہ کہ یہ ٹی سی کلچر نہیں تھا اس ٹائم. انٹرا پارٹی الیکشن تھا, جو کہ میرا ٹاؤن 4 جو ہے آگے کوارڈ چرسدہ اور پورے علاقے کے ساتھ ایک بہت بڑا مطلب ہے کہ 21 یونین کونسل پر مشتمل تھا وہ. اور اس میں ایک ایک بچے اور ایک ایک ورکر کے پاس جانا, ان سے ووٹ لینا کوئی آسان کام نہیں تھا. اور وہ پھر جو ہے ٹاؤن 4 کا میں صدر بن گیا ہوں. پھر اس کے بعد 2013 میں جو میں ایم پی اے بنا ہوں, تو 1/3 سے مطلب ہے کہ میرے 20,000 مخالف کے 5,000 اس طرح. پھر 2018 میں میرے 18,000 مخالف کے 5,000 اور 6,000 اس طرح. ابھی میرے 26,000 کے 27,000 ہے, مخالف کے 7,000 ہے. تو ایسے الحمدللہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ میرا یہ جو بیٹے ہوئے نا ان کے ساتھ ایک رشتہ ہے, اور بچوں جیسا رشتہ, بڑوں کے ساتھ بیٹوں جیسا رشتہ میرا. ایک ہمارا آپس میں ایک ماں باپ والا رشتہ بنا ہوا ہے. ہم ان کے لیے مطلب میں ان کے لیے جان دیتا ہوں اور یہ ہمارے لیے جان دیتے ہیں. اور میں لکھ کے دیتا ہوں کہ میں الیکشن کے دن 3-4 گھنٹے سویا رہتا ہوں. ہاں الحمدللہ جی. ہاں مجھے یہ ان پہ بھروسہ ہے, اللہ پہ, ان پہ یہ ریکارڈ کی بات ہے. ہاں جی بالکل. 2013 میں 4 گھنٹے سویا تھا الیکشن کے دن, بے فکر. ہاں الحمدللہ میں سویا رہتا ہوں. میں نے کہا ہے, لیکن اس طرح مطلب ہے گلگت کے جو ہمارے کیبنٹ تھے, اس کو میں نے گلگت کے جو ہماری کیبنٹ بنی ہے ان کو میں نے کہا نا, میں کہتے آپ الیکشن کیسے, میں نے کہا یار میں تو الیکشن والے دن سویا رہتا ہوں. وہ حیران ہو گئے نا. تو سارے اس میں ایک شاہ جی تھے, پتہ نہیں سپورٹ کلچر منسٹر تھے, کہتے ہیں جی صاحب راز کی بات بتائیں. میں نے کہا بات پہ آ گئے ہو نا. تو میں نے کہا کہ دیکھو راز کی بات یہ بھائی صاحب کہ ایک دن تو سویا رہتا ہوں لیکن 5 سال جاگا رہتا ہوں. یہ بات ہاں یہ نہیں ہے کہ آپ جاؤ اسلام آباد کے مدے لوٹو, ادھر لوٹو, ادھر لوٹو, یہ تو نہیں. اور ہر ایک کام پہ یہاں پر عوام کو گیس کی ضرورت ہے, بجلی کی ضرورت ہے, صفائی کی ضرورت ہے, پینے کے پانی, سارے مسئلے الحمدللہ. روڈ اسٹریٹ کافی حد تک
काबू पा गया हूँ, ट्रांसफार्मर भी लगा। मैं रोज़ाना जो है अल्हम्दुलिल्लाह 4 5 6 ट्रांसफार्मर मैं रोज़ाना लगाता हूँ। मैं चैलेंज करता हूँ पाकिस्तान की सियासत को, जितने भी हैं पूरे सूबे में, गिलगित कश्मीर को भी चैलेंज करता हूँ, MNAs MPs को चैलेंज, अपने PTI वालों को चैलेंज करता हूँ, दिखा दे मुझे, रिकॉर्ड निकाले, अगर 2 भी कोई रेगुलर निकाले मैं इस्तीफा दे दूंगा। इस तरह काम देखें, अल्लाह ताला जो है ना वो दिल में रहता है, दिल में, और आपका जो दिल में भी बात आती है ना वो अल्लाह सबसे पहले खबर होता है, फिर बच्चा खबर होता है, फिर बूढ़ा बुजुर्ग खबर होता है उसको कि यार अल्लाह उसके दिल में डालता है कि ये जी साहब आपके साथ ईमानदारी से चल रहा है या मुनाफिकत, तो बच्चे को पता चल जाता है। अगर मुनाफिकत है तो वो हमारे चेहरे को देखता भी नहीं है, अगर हकीकत है तो वो जान देते हैं, हम भी देते हैं वो भी देते हैं। ये हल्के की बात होगी। अब हम बात करेंगे खान साहब की, थोड़ी सी बात करेंगे। खान साहब कब तक बाहर आते नजर आ रहे हैं? एक हमने चेंज देखा यहाँ सूबा में, और एक नौजवान को वज़ीर आला बनाया गया, सुहेल खान अफरीदी पे इतबार किया गया, पहले वाले CM को हटाया गया। खान साहब का इसके पीछे राज क्या है, और खान साहब कैसे भाई बाहर साहब, आ सकते हैं? बाहर ऐसे आएंगे ना जी कि कंट्रोल यहूद और नसारा के हाथ में है। मैं चैलेंज करता हूँ, कंट्रोल किसके पास है? यहूद और नसारा के हाथ में है। हमारे ये जो बेचारे हैं, वज़ीर आज़म बहुत बड़ा बना है, कोई नहीं है, सब कंट्रोल यहूद और नसारा के हाथ में है। और खान साहब, ये इनकी इतनी औकात नहीं है, सबकी पूरे पाकिस्तान में जितने भी मुखालिफिन हैं हमारे, इनकी इतनी औकात नहीं है कि खान को अंदर रखें। ये यहूद और नसारा ने अंदर रखा हुआ है। अगर 10 साल बाद भी मेरी बात सही ना निकले, मेरा जुबान काट दे। ये यहूद और नसारा ने कैद में रखा हुआ है क्योंकि उसका ईमान था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पे। ये ऐसी बात नहीं है। और हाँ, रिहाई की बात है, खैबर पख्तूनख्वा में चाबी है खान की रिहाई की। क्या चाबी है? खैबर रिहाई की, हाँ, क्या चाबी है? खान की रिहाई की चाबी खैबर पख्तूनख्वा में है। वो क्या राज है? मैंने बताएं। वो राज असेंबली में बताया, फ्लोर पे बताया है। अभी मैं बाहर से होके आया हूँ, मेरा बेटा बैरिस्टर अलहमदुलिल्लाह बन गया है उसके, तो वहाँ पर भी मैंने पार्टी के ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को सलाम पेश करता हूँ। उन्होंने मुझे बहुत इज्जत दी। वो इज्जतदार लोग हैं, वो ईमान वाले लोग हैं ना, तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहुत ईमान वाले हैं, वो बहुत लायल है अपने मुल्क के साथ, हद से ज़्यादा, इंतहा दर्जे हद से ज़्यादा वो लायल है। तो उसमें ना मैं आपको बताऊँ, उनसे मैंने यही बात कही है कि खान की रिहाई की चाबी खैबर पख्तूनख्वा में है। देखें, KP और बलूचिस्तान ये दिल है पाकिस्तान का, दिल। अगर दिल मर जाए, मेरा आपके पीछे एक मेरा बेटा डॉक्टर बैठा हुआ है, डॉक्टर समद, इनसे पूछे कि अगर दिल मर जाए इंसान चल सकता है? नहीं। तो ये KP और बलूचिस्तान दिल है। ये असल में जो मैं कहता हूँ ना अपने स्पीच में कि जी जन्नत का टुकड़ा है, इस्लाम का किला है, तो जन्नत का टुकड़ा इसलिए कि जमीन के नीचे खजाने, ऊपर खजाने देखे, मौसम देखे सब, लेकिन दिल KP और बलूचिस्तान है। सब कुछ जो है ना, सोना, हर एक चीज, मादनियात, गैस, हर यहाँ पर है। तो जो करक में गैस है, जो वजीरिस्तान में गैस है, मादनियात है, जो तोरबेला डैम है, वर्तक डैम है, मेरे हज़ारा रीजन में गैस है, मेरे मलाकान रीजन में बिजली के वो है, सारे डैम है वगैरह। ये हम अगर 1 घंटे के लिए बंद भी ना करें और साथ करीब बैठे कि खान को छोड़ना वरना बंद करते, अल्लाह की कसम, ये जो बड़े बड़े दावे कर रहे हैं इनको अपनी बीवियां घर में भी नहीं छोड़ेंगे। उसके बिजली नहीं है, बैस नहीं, ये तो लाडले हैं। इन्होंने तो 78 साल ब्यूरोक्रेट और ये जो एस्टेब्लिशमेंट, इन्होंने तो खून चूसा है इस मुल्क का, और ये तो इतने लाडले हो गए, इनको तकलीफ तो ये बर्दाश्त ही नहीं करते। जिस तरह मैंने 18 महीने अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ जो है पहाड़ों में और जंगलों में मैंने गुजारे हैं, ये नहीं कर सकते हैं। ये ऐसे मार रहे हैं। भाई साहब, ये जरा मुश्किल नहीं हो जाएगा? और नहीं। इसका रिएक्शन बड़ा सख्त आएगा। कुछ भी नहीं है। ये भी रिएक्शन है ना कि इस्लाम के दुश्मन है यहूद और नसारा, और एक ही लीडर है, नर लीडर, बहादुर लीडर। और मैं कहता हूँ कि माँ ने ऐसे बेटे को जन्म दिए कि अल्लाह उनकी जन्नत नसीब करे। ऐसे शौकत खान हमने पता नहीं क्या हीरा पैदा किया है, खुदा भाई के साहब, हम सुनते थे, हम सुनते रहे हैं, आप भी सुनते रहे हैं कि इमरान खान यहूदी एजेंट है, यहूदियों ने हाँ, वो उनको तो पता चल गया ना, परवरिश की है। वो तो पता चल गया ना जी। अभी यहूद एजेंट तो यही है ना कि अगर कोई फलस्तीन की बात करते हैं, कोई इनके खिलाफ जो है ना वो इसराइल के खिलाफ कोई प्रोटेस्ट करते हैं, तो वो आगे से जो है सारे ओहो हो जी गोलियां मारते हैं। अभी भी 300 बंदे मारे गए हैं, हम पे गोलियां बरसाई गई है। मुश्ताक सेनेटर साहब जो है वो इस्लामाबाद में बच्चों के साथ बेइज्जत हो गए हैं, गजा तक माशाल्लाह पहुंच गए। हम सलाम पेश करते हैं मुश्ताक साहब को, सेनेटर साहब को। वो अलग बात है कि जो मत इस्लामी के सारे कैदीन बहुत तकलीफ में है
کہ مشتاق صاحب کو اتنی رینکنگ کیسے ملی, اتنی عزت اللہ نے کیوں دی. اللہ عزت دیتا ہے محنت سے, ایمانداری سے دیتا ہے. تو مشتاق صاحب نے محنت کی اور بہت مطلب ہے کہ بہت محنت کی اس نے ماشاءاللہ. تو یہ محنت سے کرنا پڑتا ہے ایمانداری کے ساتھ. تو یہ لوگ جو ہیں اب محنت کریں گے ایمانداری کے ساتھ تو خان کو نکالیں گے, تب جو ہے اسلام کا بول بالا ہوگا پوری دنیا میں. خان نہیں ہوگا تو کچھ بھی نہیں ہے. سارے جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں سب یہ ٹی سی کرتے ہیں, یہود نصارہ کے اور اسرائیل کے اور ڈونلڈ ٹرمپ کے. کچھ ہمارے پارٹی میں بھی احمق کی کمی نہیں ہے. جب ہم بیٹھتے کہتے ہیں ٹرمپ آئے گا, خان بھائی ہو, میں نے کہا آرام سے بیٹھے, یہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے کہ ہوا کے ساتھ ان کے رخ بدلتے رہتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ایسا یہ مذاق, میں نے کہا ان نے اپنی ہی پالیسی اڈاپٹ کرنی ہے اور کر لی اس نے, دیکھیں کر لی, اور مظالم بڑھ گئے مسلمانوں پر. یہ ادھر پاکستان میں بھی جو ہے یہ ذمہ دار جتنے اموات ہیں اس کے بھی یہود نصارہ ہیں, کیونکہ یہ تو ان کے منشی بیٹھے ہیں بیچارے. سر آخری سوال ہے, آپ کا قیمتی ٹائم ہے اور اس وقت آپ کی کچہری بھی جاری ہے. آخری سوال یہ کہ 2024 کے فروری 8 2024 کو سب سے زیادہ مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کو ملا. وہ الگ بات ہے کہ آپ کو آپ کی سیٹیں نہیں ملی, ڈاکہ ڈالا گیا, وہ ایک الگ بات ہے, وہ ہم مانتے ہیں, ہمارے کے پی کے میں بھی ڈالا گیا, آپ کا ووٹ مارا گیا. لیکن اتنے ووٹ لینے کے باوجود, اس کا مینڈیٹ ہونے کے باوجود عمران خان صاحب کی بہنیں اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھی ہوتی ہیں اور وہاں اتنی تعداد میں لوگ نہیں ہوتے سولیڈیرٹی کے لیے. بہت ہی زبردست آپ نے جو ہے کوشچن کی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ میں ہماری اپائیں جو ہیں, ہماری مائیں بہنیں ہیں, وہ جان قربان ہیں ان کے لیے. وہ ایک غیرت مند ماں باپ کی بچیاں ہیں, وہ غیرت مند بھائی کی بہنیں ہیں. میں ان سے بھی آپ کی وساطت سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ علی ماپا اللہ رسول کا واسطہ ہے, ادھر مت جائیں, کے پی میں آئیں, میرا ساتھ دے. سر میرے سر پہ ہاتھ رکھیں آپ, دیکھیں خان صاحب باہر آتا ہے کہ نہیں ہے. یہ ایک کہتا ہے ادھر جی ٹی روڈ پر موٹر وے بند کرتے ہیں, یہ ڈرامے ہیں, یہ جلسہ کرتے ہیں, یہ ڈرامے ہیں. اصل چیز جو میں نے کہا یہ بات ہے, خان اگر نہ نکل آئے مجھے اس چوک میں پھانسی کر دیں. میرے خاندان میں جو بچے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں, میرا خون معاف, مجھے پھانسی کر دے اگر نہ آئے خان. یہی فارمولہ فضیلائی والا فارمولہ اپلائی کر لے, خان باہر آئے گا. آپ کا ادھر بیٹا کو بیٹھا ہے بالکل, یہ بھی میرا بھتیجا ہے, یہ میرا بھتیجا ہے, وہ بیٹا میرا وہ ہے, یہ میرے بانجے ہیں, میں ان سے بھی پوچھ لیتا ہوں وہ مانتے ہیں یہ شرط قبول ہے. لا جی آپ بتا دیں, صاحب کہہ رہے ہیں یہ شرط مانتے ہیں. صحیح بات ہے, ہم مانتے ہیں, ہم ساتھ کھڑے انشاءاللہ اس کے ساتھ. کہ فضیلائی فارمولے پہ عمل کیا جائے. اگر خان کی رہائی نہ ہو, مجھے پھانسی کر دے, مجھے گولی مار دے, میرے خاندان, یہ میرا خاندان بیٹھا ہوا ہے سب, یہ میرے خاندان کی طرف سے خون معاف ہے میرا. خان آئے گا, خون معاف. حاجی صاحب کی قربانی اکیلے نہیں ہوگی, سارا قوم قربان ہوگا. عمران خان پہ ہم سب قربان. جو اتنا غیرت مند ماں باپ کا اولاد ہونا یہ ایک ہی ہے جو پورے پاکستان میں بلکہ پورے ورلڈ میں. آپ کو پتہ ہے جتنے بھی سیاسی پارٹیاں ہیں, جتنی بھی پوری دنیا میں جتنی سیاستدان ہیں, الحمدللہ عمران خان, بس عمران خان. سر آپ بھی کچھ کہیں گے؟ بس اس کے ساتھ ہماری پالیسی ایک ہی ہے, یہ جو کہتا ہے ہمارے خلف آخر ہے. سر آج صاحب نے جو مشورہ دیا ہے بالکل اس پہ چیلنج کیا ہے انہوں نے, سارے صوبے کے حاضر ہیں, ہر وقت حاضر ہیں. حاجی صاحب کو چیلنج کر دیا ہے انہوں نے. یہ سارے پاکستان جو ہے نا حاضر ہیں. یہ تو ہم اس کے کی پی آواز کے بنیں گے انشاءاللہ, اس کو سپورٹ کریں گے. آج صاحب یہ آپ کے ساتھ چلے گا کون؟ آپ کو امید نہ ہے چلے نہ چلے نا, اتنے ورکر ہے خدا کی قسم کہ وہ صرف ان کو ایک اشارے کی ضرورت ہے, سمجھ آ گئی نا. انشاءاللہ میں نے آج بھی میٹنگ بلائی, میں ابھی اسپیکر ہاؤس جا رہا ہوں, سارے ایم پی آئے ہوئے, ان کو میں نے کہا ہے کہ دیکھیں جو ہمارا مقصد ہے, ہم مسلمان ہیں الحمدللہ, اللہ نے بہترین امت میں پیدا کیا ہے ہمیں. تو شارٹ بات یہ ہے کہ بھائی صاحب, شارٹ بات وہ یہ ہے کہ ہمیں اسلام پہ قربان ہونا ہے. دوسرا جو ہے پاکستان اسلام کا قلعہ ہے, ہم نے اسلام پاکستان پہ قربان ہونا ہے. اس کے لیے ہم نے اکٹھے ہونا ہے اور ایک آواز ہونا ہے, اور اس دکھتی رگوں کو ہم ان کے پکڑیں گے کہ خان کی رہائی ممکن ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو جی, بہت مہربانی. ناظرین کرام, یہ آپ کو ہم نے ایم پی اے صاحب کا ڈیرا دکھایا. ایم پی اے صاحب جو ہیں حاجی فضل الہی, یہاں کے مشہور و معروف ایم پی ہیں اور ان کو لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں ان پہ.
یہ ڈیرے پہ آپ دیکھ رہے ہیں ایک بھائیوں والا ماحول ہے اور ایک بڑا پرامن ماحول ہے. لوگ آتے ہیں اپنے کام کے سلسلے میں آتے ہیں, ان کے کام ہوتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں روز کے 4-5 جو ہیں ٹرانسفارمر لگواتا ہوں, بجلی کے کام کرتا ہوں, سیوریج کے کام کرتا ہوں. اور ناظرین کرام, یہ میں چاہتا ہوں کہ پاکستان میں ہر ایم پی اے ایسا ہی ایم پی اے ہو اور ہر ایم این اے ایسا ہی ایم این اے ہو. آپ کے باپ کا یہ ملک ہے, آپ ملک میں ووٹ لیتے ہیں اور لوگوں کو اپنے ڈیروں میں بھی داخل نہیں ہونے دیتے. آپ کو ووٹ دیتے ہیں یہ غریب لوگ, آپ کو کام کرنے ان کے, اور حاجی فضل الہی بننا ہے. حاجی فضل الہی سے میں نے پیسے لے کے ویڈیو نہیں بنائی, حاجی فضل الہی کا کام مجھے یہاں لے کے آیا ہے. یہ آپ پاکستانیوں کے لیے. اور یار آپ کن لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں؟ پنجاب میں ہم ایسے ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں, یقین کرو ہمارے مائی باپ وہاں جو کام کے سلسلے میں جاتے ہیں وہ نیچے بیٹھے ہوتے ہیں, یہاں بیٹھے ہوتے ہیں, یہاں بیٹھے ہوتے ہیں. اور حاج صاحب نے وہ دیکھو, یہ بطور پاکستانی اور بطور مسلمان میرا یہ عقیدہ ہے, اور میں اس چیز کو دیکھ رہا ہوں کہ ایسے ہی لوگوں کو ہمیں ووٹ سپورٹ کرنا چاہیے. ایسے لوگوں کو ہم آگے لے کے آئیں جو آپ کے کام کریں, جو آپ کی بات سنیں, آپ کے مشکل وقت میں ساتھ کھڑے ہوں. ہاں, آپ کے ناجائز کام میں آپ کے ساتھ نہ کھڑے ہوں. تو ہم تو وہ رسا گیری کرتے ہیں, ہم تو ان لوگوں کو آگے لے کے آتے ہیں. بھائی وہ جو ہمارے بندے پکڑے جائیں گے, وہ جو ڈرگ اسمگلر ہوں گے یا ڈرگ ڈیلر ہوں گے, رسا گیری کریں گے, ہمیں وہ ایم پی اے پسند ہیں, اور ٹی سی والے وہ جو معاملات وہ پسند ہیں. اسی پیغام کے ساتھ کہ پاکستان کو ایک اچھا اور بہترین اگر مستقبل آپ چاہتے ہیں تو اچھے لوگوں کو سلیکٹ کریں, اچھے لوگوں کو ووٹ دیں, ایماندار لوگوں کو سلیکٹ کریں, وہ اقتدار میں آئیں, وہ آپ کی باغ دوڑ سنبھالیں, کیونکہ وہی اصل خادم ہیں اور وہی اصل آپ کی رہنمائی اور ترجمانی کر سکتے ہیں. ناظرین کرام, اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ کو کون سا ایم پی اے چاہیے. حاجی فضل الہی جیسا چاہیے یا آپ کو وہ چاہیے جو آپ کے مائی باپ کو نیچے بٹھائے اور بات بھی نہ سنے کہ صاحب اندر ستے نے. یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. کامنٹ سیکشن میں آپ نے یہ بات ضرور کرنی ہے. مجھے رائے غلام علی کو دیجیے اجازت. اللہ آپ کا حامی ناصر.